So hey what's up guys, we are back with a new video. This is Shivam. This is Neha. So आपके लिए लेके आ गए नई वीडियो टाइटल हार्ट टचिंग और बयान मौलाना तारिक जमील. हाँ so मैं क्या बोल रहा हूँ ये गलत बात है यार. समझ नहीं आ रहा. मौलाना तारिक जमील जी का बयान लेके आ गए और इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है. इसके अलावा मेरे को समझ नहीं आ रहा. सारा का सारा फ्लो नेहा ने खराब कर दिया बोलने का. सो मौलाना तारिक जमील का बयान है यार. स्टार्ट करते हैं फिर करते हैं बाकी बातें. अब तो मेरे दिमाग में आ भी नहीं रहा है कि बोलना क्या है. खुद भी कुछ नहीं बोल रहा. हार्ट टचिंग बयान बस बोल के शांत है ना. तो आज हम बयान सुनते हैं. इसका क्या बोलना. आज हम बयान सुनते हैं. कोई बात है ये. आज हम बयान सुनते सुनना ही है. बयान सुनना है तो आप बताएं कि आपको रिएक्शन कैसा लगता है एंड में जरूर बताना. और रोज बताते हैं और जिसने सब्सक्राइब किया है चैनल को सारी बातें वही कर रही है पुरानी की पुरानी बातें आपको याद भी दिलानी पड़ती है ताकि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो आप जरूर करें. सही बात है. ये बात ध्यान मेरे दिमाग में ये बात स्ट्राइक होगी कि पुरानी बातें याद दिलानी पड़ती है. हमारे मतलब जितने भी व्यूज आते हैं तो मतलब हम चैनल चेक करते हैं एनालिटिक्स. सो 83% लोग ऐसे हैं जो वीडियोस को देखते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और सिर्फ 17% लोग हैं जो वीडियोस को देखते हैं चैनल सब्सक्राइब करो. 83% बुरी बात है ना ये. मतलब हमारे अगर एक दिन में 50-60 हज़ार व्यूज भी आ रहे हैं तो उनमें से 5-6 हज़ार ने सब्सक्राइब करा हुआ है और बाकी उन्हें नहीं करा हुआ है. कर लो यार सब्सक्राइब प्लीज. यही रिक्वेस्ट है. मतलब 45,000 देख लो सब्सक्राइब वो 45,000 अगर लोग सब्सक्राइब कर दे तो एक दिन में 100 के हो जाएंगे और लाइव भी आ जाएंगे और व्लॉग्स भी आ जाएंगे. सो फिलहाल स्टार्ट करते हैं फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस. भाइयों अपने अल्लाह को राजी करें. जिन दुकानों के पीछे नमाजें छूट गईं, जिन दुकानों के पीछे सच को तलाक हो गई, जिन दुकानों के पीछे दयानत चली गई, खयानत आ गई, बददयांती आ गई. हाँ अल्लाह ताला क़यामत के दिन कहेगा बददयानत से वो तूने जो अमान. आप भी वही सोच रहे हो जो मैं सोच रहा हूँ. मौलाना जी की आवाज नहीं लगनी ना. है ना. मौलाना तारिक जी की आवाज नहीं लग रही है. शायद ये बयान बहुत पहले हो सकता है. हाँ ऐसा हो सकता है. आवाज में थोड़ा सा खाई लेके आ. वो अमानत जो तू खा गया था लेके आ. बोलने का तरीका उनका ही है. वो तो आवाज दुनिया में लग रह रही गई. है. अल्लाह ताला फरमाएंगे पड़ी हुई है जहन्नम में पड़ी है, जा उठा के ला. और वो जहन्नम में कैसे जाए तो फरिश्ते मारेंगे चल. पहले की वीडियो. और वो उसको लेके चलेंगे और चलते चलते दोज़ख का सबसे खतरनाक हिस्सा हाविया वहां उसको लेके जाएंगे जहां मुनाफिक रहते हैं. बददयानत लोग हाविये तक चले जाएंगे ईमान होने के साथ भी. अमानत को खाने वाले लोग हाविया में चले जाएंगे जो मुनाफिकीन की आग है उसमें. वहां देखेगा तो जिसका माल दबाया था दुनिया में वहां पड़ा होगा. कहेगा अच्छा यहाँ पड़ा है. इतने में वो तबाह हो जाएगा. उसको उठाएगा कंधे पे रखेगा फिर ऊपर चढ़ना शुरू करेगा, चढ़ना शुरू करेगा, चढ़ना शुरू करेगा. जब दोज़ख के किनारे पर आ जाएगा तो वो उसके हाथ से छूट जाएगा और फिर हाविया में जा गिरेगा. उसके साथ फरिश्ते मार कर फिर कहेंगे जा वापस लेके आ. फिर ये वापस जाएगा फिर उसे उठाएगा फिर कंधे पे लेके चढ़ेगा और चढ़ेगा और चढ़ेगा. जब किनारे पर आएगा तो फिर उसके हाथ से छूट जाएगी. उसके फिर फरिश्ते मार के नीचे गिरा देंगे जा लेके आ. अब ये कभी उसमें से नहीं निकल सकता. इस कमाने से तौबा करें. ये कमाना जहन्नम में ले जाएगा. और उधर दूसरी सुनो. सयालमून अल-यौम मन अस्हाबुल किरम. एक फरिश्ता ऐलान करेगा आज पता चलेगा इज्जत वाले कौन हैं. आज पता चलेगा इज्जत वाले कौन हैं. ऐन अल्लज़ीन ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मदाजिअ. कहाँ हैं रातों को उठ के नमाजें पढ़ने वाले. अरे मेरे भाइयों ये नमाज की गफलत बहुत बड़ी हलाकत है. मैं कैसे समझाऊं. मैं तो जब भी जुमा पढ़ाता हूँ मैं ये मजमून जरूर बयान करूँ. मुझे जब ये मजमा नजर आता है तो मेरा दिल टुकड़े टुकड़े हो जाता है कि ये 8वें दिन आते हैं और बाकी दिन कहाँ होते हैं. ये क्यों नहीं समझते. इनके आंख क्या हो गया. इनके कानों में डांट लग गया या दिल के ऊपर कोई पर्दा आ गया या मैं कोई अरबी में बात करता हूँ जो समझ में नहीं आती या मैं कोई इनसे चंदे का मुतालबा कर रहा हूँ या कोई अपनी जात के लिए सवाल कर रहा हूँ या अपनी शख्सियत की दावत दे रहा हूँ. आज नमाज इज्जत दिलाएगी. सबसे पहला ऐलान होगा कहाँ आज पता चलेगा इज्जत वाले कौन हैं.
کہاں ہیں راتوں کو اٹھ کے نماز پڑھنے والے اور اللہ کے نام پہ خرچ کرنے والے؟ صرف نماز نہیں، زکوٰۃ بھی دینی پڑے گی. پیسہ ہے زکوٰۃ نہیں دے رہے، پیسہ ہے اللہ پہ کے نام پہ خرچ نہیں کر رہے. بھائیو اللہ کے نام پہ خرچ کرنا سیکھیں اللہ کے واسطے. اپنے آپ کو سادگی پہ لائیں اور اللہ کے نام پہ لٹانا سیکھیں. اللہ آپ کی نسلوں کو واپس کرے گا، صرف آپ کو نہیں، آپ کی نسلوں کو واپس کرے گا. آپ اللہ کو قرضہ دے رہے ہیں، کسی ایسے ایرے غیر کو قرضہ نہیں دے رہے. یہاں مسجدیں والے چندے مانگ رہے، بھائی مسجد کو چندہ دو. مدرسوں والے چندے مانگ رہے، مدرسوں کو چندے دو. یہ تو مسلمان کی غیرت کے خلاف ہے کہ اللہ کے گھر میں مسجد کے لیے چندہ مانگا جائے. اور کہیں صندوقچیاں پھرا رہے، کہیں وہ جھولیاں. ایسی مجھے شرم آتی ہے. یہ کرنے والوں پر بھی میں کیا کہوں، ان کی عقلوں پہ بھی پردہ ہے کہ اللہ کے گھر میں مخلوق کے سامنے جھولی پھیلاتے ہیں. اور پھر ان مسلمانوں کی آنکھوں پر بھی پردہ ہے کہ ان کو غیرت نہیں آتی کہ مسجد کے لیے جھولی پھیلائی جا رہی ہو، اور یہ گھروں میں اچھا خاصا کھاتے پیتے ہوں اور مسجد کے لیے جھولی پھیلائی جائے اور مسجد کے لیے صندوق رکھے جائیں اور ہر نماز کے بعد مدرسے کے لیے لوگ چندہ مانگ رہے ہوں. یہ ایمانی اور غیرت کے خلاف، مسلمان کی سخاوت کے خلاف ہے کہ اس طرح مسجد کے لیے جھولیاں پھریں اور مسجد کے لیے صندوق پھریں. ہم تو اللہ کے نام پہ بے دھڑک لگائیں. اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ 67 دفعہ یہ حکم چلا ہے، اور ہر دفعہ زکوٰۃ کے ساتھ. نماز نماز زکوٰۃ، زکوٰۃ نماز، نماز زکوٰۃ، زکوٰۃ نماز. نماز پڑھنے والے زیادہ ہیں نسبتاً زکوٰۃ دینے والوں سے. زکوٰۃ دینے والے تھوڑے ہیں، پیسہ جاتے ہوئے جان جاتی. ہمیں نہ دو، اپنے غریب رشتہ داروں کو تلاش کر کے دیں، اپنے غریب رشتہ داروں کو، اپنے غریب پڑوسیوں کو. آج جو صحیح دیانتدار تنخواہ دار ہے وہ بھی مستحق زکوٰۃ ہے اگر وہ دیانتدار ہے تو. اگر رشوت نہیں لیتا تو آج کا ایس پی بھی مستحق زکوٰۃ ہے. میرا ایک دوست ایس پی کہنے لگا میں زکوٰۃ کا مستحق ہوں، حالانکہ میں ملتان کا ایس پی ہوں. کہ 15 دن میرے گھر میں کبھی سالن پکتا ہے، کبھی نہیں پکتا. اپنے اوپر صرف خرچ کرنا. بچے کو کھلونے کی خواہش تھی، 1000 روپے کے کھلونے لے کے دے دیے. کیا ظلم ہے یہ؟ 1000 روپے کے کھلونے بچے کو لے کے دے دیے. کیا اللہ نہیں پوچھے گا کہ اس 1000 سے کسی غریب کے گھر کا دیا جل سکتا تھا اور کسی کے غریب کا ایک ہفتہ گزر سکتا تھا؟ تیرے کسی مسکین رشتہ دار کے گھر میں بھی کچھ سالن پک سکتا تھا. رزق دیا تو اس کا ہوش نہیں کہ اس کا حق ادا کریں، جان دی تو اس کا ہوش نہیں کہ اس کا حق ادا کریں. سجدہ جان کا حق ہے اور زکوٰۃ اور صدقات یہ مال کا حق ہے. میں کب اپنے لیے مانگ رہا ہوں؟ میں کہہ رہا ہوں اللہ اپنے غریب رشتہ داروں کو دیں، ان کو تلاش کریں اللہ کے واسطے. اپنی بیویوں سے پوچھو سونے کی زکوٰۃ دی ہے؟ دے ورنہ تو خود پکڑی جائے گی، تیرا زیور تیرے لیے گنجا سانپ بن کے تیری زبان کو ڈسے گا. ان کا میں نے تو بچیوں کے لیے سنبھال کے رکھا ہے. اس کی زکوٰۃ دو پھر ٹھیک ہے، ورنہ اسم کو توڑ کے اس کی زکوٰۃ دو، نہیں تو یہ مال پکڑوا دے گا قیامت کے دن. نماز نہیں چھڑا سکتی اگر زکوٰۃ نہیں دی، اور زکوٰۃ نہیں چھڑا سکتی اگر نماز نہیں پڑھی. مسجد بنا دی 50 لاکھ میں، اگر خود نمازی نہیں تو یہ مسجد بنانا اسے جہنم سے نہیں بچا سکتا. میرے بھائیوں، اپنی جان کا بھی صحیح استعمال کریں اور اپنے مال کا بھی صحیح استعمال کریں. ہم ایسے اندھے نہیں ہیں کہ جو بچے نے چاہا لا کے دے دیا، جو بیگم نے مانگا اٹھا کے دے دیا. نہیں نہیں، ہم پہلے دیکھیں گے. اپنے اوپر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس ایک سائل ہے، حضور سے مانگنے آیا. آپ نے کہا عثمان کے پاس چلے جاؤ. عثمان سے مانگنے گئے تو آگے بیوی پہ لڑ رہے. کس بات پہ؟ یوں کہہ رہے وہ باہر چھوٹے چھوٹے گھر ہوتے تھے تو باہر آواز آ رہی. بیوی کو کہہ رہے اللہ کی بندی رات تو نے چراغ میں بتی موٹی ڈال دی. وہ بتی ڈالتے تھے نا اس کی روئی کی، تو تیل زیادہ جل گیا. تو یہ کہنے لگے یہ کس کنجوس کے پاس بھیج دیا.
جو بیوی پہ لڑ رہا ہو کہ تو نے بتی موٹی ڈالی ہے تو یہ مجھے کیا دے گا, تو مجھے دمڑی بھی نہیں دے گا. جب ان کو باہر بلایا اور خیرات مانگی کہ وہاں سے آیا ہوں, تو انہوں نے اندر گیا اور ایک تھیلی اٹھائی, نہ پوچھا کہ کتنے چاہیے, نہ پوچھا کہ کون ہو, 3000 درہم اٹھا کے دے دیے. وہ حیران ہو کے کہنے لگا یار ایک بات تو بتاؤ. کہا کیا؟ کہا یہ مجھے تو نے اتنے دے دیے کہ میری اگلی نسل کو بھی کافی ہیں, اور خود بیوی پہ تو لڑ رہا تھا کہ بتی موٹی کیوں کر دی. کہنے لگے وہ اپنی ذات پہ خرچ تھا, وہ پھونک پھونک کے کرنا ہے, یہ اللہ کو دے رہا ہوں جتنا مرضی دے دوں, یہ تجھے تھوڑے دے, اللہ کو دے رہا ہوں. تو اپنی جان کو بھی لگائیں اللہ پر اور اپنے مال کو بھی لگائیں اللہ پر. اور میرے بھائیوں اپنی کمائیوں کو حلال پہ لائیں اور بیویوں کو سمجھا دیں کہ ہم تمہاری خاطر دوزخ میں نہیں جا سکتے. یہ ہم اس پر توبہ کریں, اس پر توبہ کریں. اور یہ آبادی ہر وقت ہونی چاہیے مسجد کی. چلو کوئی جو جہاں سے بھی آیا ہے مسجد کے عادی بنو میرے بھائیوں. ہماری جماعت گئی تھی اردن میں 1991 میں, تو ہم اسرائیل کے بارڈر پر چلے. انہوں نے بتایا کہ یہ ہم سے آمد رفت بات چیت ہوتی رہتی ہے, چونکہ کچھ عرب ادھر رہتے ہیں کچھ عرب ادھر رہتے ہیں, رشتہ داریاں ہیں. تو کہا یہ یہودی ہم سے پوچھتے ہیں تمہاری فجر میں نمازی کتنے ہوتے ہیں اور تمہارے جمعے میں نمازی کتنے ہوتے ہیں. ہم نے پوچھا یہ تحقیق کیوں کرتے ہو؟ ان کا ہماری کتابوں میں یہ ہے کہ جب فجر کی نماز کے نمازی اور جمعے کی نماز کے نمازیوں کی تعداد برابر ہو جائے گی تو یہودی دنیا سے مٹ جائیں گے. اب یہاں فجر میں 1.5 صف ہوتی ہے اور جمعے میں باہر بھی صفیں بنی پڑی. چلو میں کہتا ہوں مان لیا 1/3 طبقہ باہر سے آیا ہے, یہ 2/3 تو یہیں سے اٹھ کے آیا ہے. یہ کیوں نہیں ہر نماز میں آتا؟ میرے بھائیوں اپنے حال پہ رحم کریں, اللہ کے واسطے میری پکار کو سنیں. میں آپ کو کوئی فلسفہ نہیں سمجھا رہا, میرا روزانہ ہر جمعہ جب آتا ہوں میں یہی مضمون بیان کرتا ہوں. میں روزانہ آپ کو نیا بیان سنا سکتا ہوں. 360 دن ہیں, میں اللہ کے فضل سے آپ کو روزانہ نیا 360 دن میں آپ کو 360 نئے بیان سنا سکتا ہوں. میں یہاں بیان کرنے نہیں بیٹھتا, اپنا دکھڑا میں روتا ہوں کہ پوری گلستان کالونی جہنم کی طرف جائے اور میں ان کا پڑوسی ہوں اور میں انہیں جہنم میں جاتا دیکھوں اور میری ہائے نہ نکلے تو میں ڈوب کے مر جاؤں. جلتا کتا ہم نہیں دیکھ سکتے اور اس ہماری آنسو نکل پڑیں. چوہے کو ہم جلتا نہیں دیکھ سکتے اور میں اتنی شکلوں کو جہنم میں جاتا دیکھوں. جس نے فجر آج نہیں پڑھی اس نے پر جہنم کو واجب کر لیا. جو اب آئندہ اثر نہیں پڑے گا اس پر جہنم واجب ہو گئی. پھر میں کیا مضمون بیان کروں, کیا فلسفے بیان کروں؟ اس لیے میرے بھائیوں اپنی ذات پہ رحم کریں, اپنے بچوں پہ رحم کریں, اپنے گھر والوں پہ رحم کریں. مسجد کی دوڑ لگائیں, اپنے مال کو اللہ کے نام پہ خرچ فرمائیں تاکہ یہاں بھی جہان بنے اور وہ بھی جہان بنے. کیا زندگی ہے, چلتے چلتے سانس نکل جاتا ہے پھر یوں مٹ جاتے ہیں جیسے دنیا میں کبھی آئے نہ تھے. پوتے پوچھتے ہیں ابا دادا کی قبر کہاں ہے؟ ابا کہتے ہیں بیٹا یہیں کہیں مل گئی, پتہ نہیں کہاں ہے. آج تو اگلی نسل دادے کی قبر نہیں دیکھ سکتی. ہم اس دنیا کی خاطر اللہ کے باقی ہو جائیں. اس بے وفا جہان کی خاطر اللہ سے بغاوت کر جائیں جو ایسا مہربان, جو ایسا کریم. تو اس لیے میرے بھائیوں اللہ کے واسطے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں اور اپنے اللہ کو راضی کریں. یہی میری فریاد ہے, یہی میری پکار ہے. میں بھی توبہ کرتا ہوں, آپ بھی اللہ کی بارگاہ میں توبہ کریں کہ کوئی کام اللہ کی منشا کے خلاف نہ ہوگا. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق. اس بیان سے ہمیں یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہم اپنی جان اور مال کا جو ہے وہ صحیح طریقے سے استعمال کرنا چاہیے. بالکل صحیح کہا ہے نا. آپ کسی سب سے آپ کسی کا بھی پیٹ بھر سکو نا, وہ بہت بڑی بات ہوتی ہے.
किसी गरीब का पेट भरना बहुत बड़ी बात है। आप कोशिश किया करो ना कि आप अगर इतने पैसे अपने किसी बेवजह खर्च रहे हो तो उसकी थोड़ी वहाँ से कम करके कहीं और जहाँ पे हेल्पफुल हो, जहाँ जहाँ नीड है वहाँ तो हाँ, खर्चने पड़ते हैं, लेकिन अगर आप ज्यादा ऐसे मतलब बेमतलब एक्सेस में कुछ खर्च कर रहे हो ना, वहाँ पे, जैसे मतलब आपको नीड है 4,000 रुपए की और वहाँ पे आप 40,000 खर्च के आ रहे हो, तो वो बेफजूल है। Yes. जितने पैसे आपने एक्स्ट्रा खर्चे हैं वो आप किसी हेल्पमंद को जिसकी हेल्प कर देते, जिसको नीड थी, है ना, किसी गरीब का पेट भर देते, वो बढ़िया क्योंकि हम रहता। सब देखते हैं अपने आसपास ना कैसे कैसे लोग रहते हैं। अभी ठंड का मौसम है तो लोग कैसे ठंड में सही रह बात रहे है, होंगे ना, हमें तो वो चलो सब छत देखना है रहने चाहिए। के लिए, बैठने के लिए जगह है, कैमरे लगे हैं, स्टूडियो है, सब कुछ है, तो कुछ ऐसे भी हैं कि जो अभी भी सड़कों पे घूमते हैं, मांगते हैं ना, वो अच्छा नहीं लगता यार। कि तो ये वैसे मुझे आवाज ना ऐसे पहले मुझे लगा कि शायद कोई और बयान कर रहा है। मेरे को एक्सेंट सही लग रहा था, मौलाना जी वाला बोलने का तरीका वैसा था। और मतलब ये ना है आई थिंक वीडियो बहुत पहले की है, क्योंकि बयान बहुत पुराना हो सकता है ये, हाँ, कि बहुत तब पहले की जब शुरू ये करते आवाज थे आई कुछ उनकी। ऐसा, है हाँ, ना, उस टाइम की आवाज तभी हमें थोड़ी ऐसी अजीब सी या लग फिर रही माइक थी। में साउंड पिच करी होगी, वो हमें नहीं पता, पता नहीं। जो भी है, पर आवाज का थोड़ा सा लग रहा बट था। कौन कौन इस चीज़ से एग्री करता है गाइस, हमें बताना ज़रूर आपकी कौन इस बयान से एग्री करता है कि हमें मतलब जो है अपने पैसों का, अपने किसी भी चीज़ का जो है यूज़ जो है वो बिल्कुल सही सोच समझ के करना चाहिए ना। और बस यही है। बाकी अगर आपको रिएक्शन पसंद आया होगा तो आपसे यही उम्मीद है कि आप ज़रूर वीडियो को लाइक करेंगे, एंड क्या आपको अच्छा लगा क्या नहीं लगा वो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। सो दैट हम इम्प्रूव करते रहें जो भी हमारी कमियां होंगी। हाँ जी। और इंस्टाग्राम पे किस किस ने फॉलो करा है वो हमें ज़रूर बताएं, क्योंकि आई थिंक नहीं करा है। अगर करा है तो कर लीजिएगा, करा है तो कर लीजिएगा, साइंटिस्ट नहीं करा है तो कर लीजिएगा। अच्छा ऐसा ठीक बोला है, मैंने, सो ऐसे बोला तो आगे बस बाकी फिलहाल इस वीडियो में इतना था गाइस। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो बाय में। बाय।